ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ پنجاب میں گہری دھند کا سلسلہ تاحال برقرار ہے، جبکہ ٹریفک حادثات میں دو خواتین جاں بحق اور متعدد افراد زخمی ہو گئے۔ پنجاب کے مختلف شہروں لاہور، فیصل آباد، شیخوپورہ، ساہیوال اور جنوبی پنجاب کے شہر دھند کی لپیٹ میں ہیں۔ پاک پتن عارف والا، بہاول نگر اور مظفر گڑھ میں حد نگاہ صفر ہو گئی، جس کے باعث آمد و رفت کے ذرائع متاثر ہو گئے۔ متعدد پروازیں منسوخ اور ٹرینوں کی روانگی تاخیر کا شکار ہو گئی، جبکہ موٹر وے کو بھی کئی مقامات پر بند کر دیا گیا۔ حد نگاہ انتہائی کم ہونے سے حادثات بھی بڑھ گئے ہیں۔